أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. صلوات بھیجیں محمد پر. آیہ کریمہ جس کو عنوان بیان قرار دیا ہے وہ ہمارے مسلک اور مذہب کے لحاظ سے ایک بہت ہی بنیادی حیثیت ہے، لہذا میں نے اس کو عنوان بیان قرار دیا، اور اسی کے ذیل میں چند باتیں عرض کرنا ہے. اعلان ہو رہا: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اے رسول، وہ وقت یاد کیجئے جب آپ کے رب نے ملائکہ سے یہ اعلان کیا کہ میں زمین کے اوپر اپنا نائب، اپنا جانشین اور اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں. کل کی مجلس میں میں نے عرض کیا کہ بہت مختصر سا ایک کلمہ ہے جو الف الزال سے مل کر بنا ہے، لیکن اس پہ پوری معنوں کی ایک دنیا آباد ہے، اور جس کا مطلب یہ ہے کہ رسول، وہ وقت یاد کیجئے. میں نے عرض کیا تھا کہ جملہ کس سے معقول ہے اور یہ بات کس سے کہی جا سکتی ہے. مثال آپ کے سامنے ہے کہ ایک 80 سال کا بوڑھا کسی 20 سال کے جوان سے یہ کہے کہ 60 سال پہلے کا وہ وقت یاد کرو کہ جب فلاں واقعہ ہوا تھا، تو 20 سال کا جوان گھبرا کر کہے گا کہ 60 سال پہلے میرا وجود ہی نہیں تھا، میں موجود ہی نہیں تھا، تو آپ مجھے یاد کیا دلا رہے ہیں؟ یہ تو آپ اس کو یاد دلائیے جو 60 سال پہلے موجود رہا ہو. اب مختلف مقامات پر قرآن مجید میں یہ اس لیے ضروری ہے، جملے اس لیے ضروری ہیں کیونکہ بہت سے مسلمان اس بات کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ رسول اللہ کو 40 برس کے سن میں نبوت ملی تھی. یہ جملے میں کیوں تاکید کر رہا ہوں ان پر؟ کیونکہ یہ غلط عقیدہ مسلمانوں میں قائم ہوا ہے، اور بہت بڑی اکثریت اس بات کو مانتی ہے کہ 40 برس کے سن میں رسالت ملی تھی، نبی بنے تھے، رسول بنے تھے، ورنہ 40 برس کے سن تک رسول اللہ کو معاذ اللہ علم ہی نہیں تھا کہ مجھے نبوت ملنے والی ہے، مجھے رسالت ملنے والی ہے. اور میں نے شاید 10-12 سال پہلے وہ کچھ حدیثیں بیان کی تھیں، اور وہ حدیثیں ایسی خطرناک ہیں کہ میرے پاس پیغام آنے لگے دوسرے مسلک والوں سے کہ بھائی یہ سب حدیثیں بیان نہ کیجیے، بڑی بدنامی ہو رہی ہے. تو اس کو میں نے جواب میں کہا تھا، جن کتابوں کو آپ صحیح سمجھتے ہیں اسی حدیثیں نکال دیجیے. بھائی جب کتابوں میں صحیح سمجھ کے لکھی گئی ہیں تو پڑھنے میں ہمارے کیا حرج ہے؟ عجیب عجیب حدیثیں واقعی یہی جہاں دامن اہل بیت سے ہٹے، جہاں در اہل بیت سے ہٹے، وہاں سوائے گمراہی کے اور کچھ نہیں. توہین رسالت، توہین صریح توہین رسالت ہے، صریح توہین رسالت ہے. کہ اب میں نے پھر ہلکا سا یاد دلا دوں کیونکہ وہ ظاہر 8-10 سال پہلے میں نے وہ بیان کی تھی، بہت سے لوگوں کے ذہن میں نہیں رہا ہوگا. تو حدیث یہ کہ جب رسول اللہ غار حرا میں جاتے تھے تو آپ وہاں پر تنہائی میں رہتے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ ایک بہت ہی عجیب و غریب شخصیت گھور رہی ہے، بہت زیادہ گھور کے دیکھ رہی ہے. اب رسول اللہ بے انتہا خوفزدہ ہو گئے کہ کون ہے جو عجیب و غریب شخصیت ہے جو مجھے اس طرح گھور کے دیکھ رہا ہے. وہاں پر بالکل سناٹا، اوپر 2000 فٹ کی بلندی پر، آج بھی غار حرا موجود ہے، میں جا چکا ہوں وہاں کے اوپر، تقریباً 2000 فٹ کی بلندی کے اوپر وہ غار حرا ہے. اب رسول تنہائی میں ہیں، دیکھا ایک شخصیت فضا میں معلق. اب ظاہر ہے کہ کوئی فضا میں معلق ہو، بالکل گھور کر دیکھ رہا ہو، تو کیا جو وہاں پر موجود ہوگا تنہائی میں اس کا کیا عالم ہوگا. تو بے انتہا خوف زدہ، دوسرے دن پھر دیکھا، تیسرے دن پھر دیکھا. تو اب حدیث ہے، صحیح کتاب کی حدیث ہے، صحیح کتاب کی حدیث ہے کہ رسول اللہ نے
یہ ارادہ کیا میں پہاڑ سے کود کر خودکشی کر لوں. اور جب خودکشی کے ارادے سے آگے بڑھے تو اس شخصیت نے آگے بڑھ کر کہا کہ میں تمہیں نقصان پہنچانے نہیں آیا ہوں, میں اللہ کا فرشتہ ہوں جو تمہارے پاس آیا ہوں. تب رسول اللہ کے دل کو کچھ اطمینان ہوا, ورنہ بالکل خودکشی کا ارادہ وہ کر چکے تھے. اگر ذرا سی تاخیر ہو جاتی جبریل کو تو آج دنیا میں کوئی مسلمان موجود نہ ہوتا. تو اس طرح کی حدیثیں آ گئی ہیں کہ جس سے بالکل صریح واضح توہین رسالت. اس کے بعد جبریل آئے, اس کے بعد کہا کہ مجھے اللہ نے مجھے بھیجا ہے, آپ کو نبی بنایا گیا ہے, آپ کو عہدۂ نبوت کے لیے اللہ نے منتخب کیا ہے. اس کے بعد وہ حدیثیں جو ہیں وہ بھی موجود ہیں کہ آپریشن کیا گیا رسول اللہ کا, جبریل نے آپریشن کیا, سینہ چاک کیا, دل نکالا, دل کو دھویا, صاف کیا. اس میں معاذ اللہ جتنی بھی خرابیاں تھیں وہ دور کی, جتنی بھی آلائش تھی معاذ اللہ وہ سب دور کی, بالکل پاک و صاف کر کے دوبارہ پھر رکھا وہ دل. اور اس کے بعد پھر وہ دل کو سینے کو پھر سیا, اور اس کے بعد یہ آپریشن جبریل نے کیا. تو میں نے کبھی جملہ عرض کیا تھا کہ کبھی کبھی آپ خبروں میں سنا کرتے ہیں کسی ڈاکٹر نے آپریشن کیا تو کبھی قینچی بھول گیا اور کبھی چھری بھول گیا. تو اگر خدا نہ خواستہ ایسے ہی کوئی واقعہ یہاں بھی ہو گیا ہوتا تو ظاہر ہے رسول اللہ کا کیا عالم ہوتا. لیکن ہم ایسی کسی حدیث کو نہیں مانتے, چاہے کتنی ہی صحیح کتاب میں کیوں نہ ہو. ایک صلوات بھیجے والا نواز صحیح کتاب میں کیوں نہ ہو, اس حدیث کو نہیں مانتے, کیونکہ ائمہ معصومین کے ذریعے سے ہمیں عقیدہ رسالت ملا ہے. چہارتا معصومین کے ذریعے سے عقیدہ رسالت ملا ہے اور قرآن مجید کے ذریعے سے ہم نے حاصل کیا ہے. لہذا ہمارے کسی عقیدے پر کوئی انگلی بھی نہیں رکھ سکتا کہ اس میں ہلکی سی بھی کہیں بھی توہین رسالت ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے, خود قرآن مجید بھی ثابت کرتا ہے. میں نے بہت سی آیتیں پیش کی تھی, ابھی موقع ہوگا تو انشاءاللہ ایک دو آیتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی. خود قرآن مجید بھی ثابت کرتا ہے کہ ہمیشہ سے رسول ہیں, جب سے ہیں تب سے رسول ہیں, جب سے ہیں تب سے رسول ہیں. حدیثیں بھی ثابت کرتی ہیں اور رشاد رسالت ماں بھی ثابت کرتا ہے کہ نہیں, چالیس برس کے سن میں رسالت ملی نہیں تھی بلکہ چالیس برس کے سن میں اعلان رسالت ہوا تھا. رسالت کا اعلان ہوا تھا, اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے, بہت توجہ رہے, اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے کہ پہلی مرتبہ جناب بلال نے, جناب بلال نے پہلی مرتبہ مؤذنے سے آواز دی, اللہ اکبر اللہ اکبر. پہلی مرتبہ فضاؤں میں صدا گونجی, اللہ اکبر. پہلی مرتبہ کانوں میں آواز آئی, اللہ اکبر. میں بہت توجہ چاہوں گا, پہلی مرتبہ دنیا نے سنا, اللہ اکبر. اللہ اکبر ہے, اللہ بزرگ ہے, اللہ برتر ہے. پہلی مرتبہ جناب بلال کی فضا آواز اتنی فضاؤں میں گونجی. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں سے, مجھے اتنا بتا دیں کہ پہلی مرتبہ اعلان ہوا اللہ اکبر کا, پہلی مرتبہ جناب بلال نے صدا بلند کی اللہ اکبر. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا پہلے اکبر نہ تھا؟ کیا جناب بلال کے اعلان کے بعد وہ اکبر بنا؟ کیا پہلے اکبر نہ تھا؟ ہر مسلمان یہ کہے گا کہ جب سے ہے تب سے اکبر ہے, جب سے ہے تب سے اکبر ہے. اس وقت بلال اعلان کبریائی کر رہے ہیں, اس کی بزرگی کا اعلان کر رہے ہیں. تو بس یوں ہی سمجھ لو کہ جب سے اللہ ہے اکبر ہے, بلال کے ذریعے سے اعلان کبریائی ہو رہا ہے, اسی طرح سے جب سے رسول ہیں, جب سے ہیں تب سے رسول ہیں, جب سے ہیں تب سے نبی ہیں. چالیس برس کے سن میں اعلان رسالت ہو رہا ہے. ایک صلوات بھیجے والا نواز محمد والا. اب یہاں کے اوپر کل ہی مجھ سے فرمائش کی گئی کہ جناب ابو طالب کا تذکرہ ضرور کیجئے, جناب ابو طالب کا تذکرہ ضرور کیجئے.
تو بہرحال یہاں پر بھی مجھے ذہن میں بات آ گئی ہے، لہٰذا اسی ذیل میں جناب ابو طالب کا تذکرہ بھی ہو جائے، صلوات بھیج دیں مولا محمد و آل محمد. ظاہر ہے کہ باپ کا انتقال اس وقت ہو چکا تھا رسول اللہ کے والد کا کہ جب ماں کے شکم میں تھے، 5 برس کا سن تھا تقریباً جب ماں کا انتقال ہو گیا تھا. اب جناب ابو طالب کے گھر میں ہیں رسول اللہ، اور جناب فاطمہ بنت اسد جو ہیں وہ اپنے بھتیجے کی کفالت کر رہی ہیں، جناب ابو طالب کی کفالت کر رہے ہیں، بے انتہا محبت، بالکل ماں کی طرح سمجھتے تھے رسول اللہ جناب فاطمہ بنت اسد. اب سنیے یہ واقعہ، سن چکے ہیں آپ کو بھی 15-20 سال پہلے، لیکن کیونکہ فرمائش کی گئی ہے لہٰذا میں عرض کر رہا ہوں کہ اب انداز یہ تھا جناب فاطمہ بنت اسد کا کہ گھر میں ایک بہت طویل کھجور کا درخت لگا ہوا تھا، تو جو کھجوریں گرتی تھیں وہ شام کے وقت جناب فاطمہ بنت اسد اس کو سمیٹ کر اپنے بھتیجے کے لیے جمع کر لیتی تھیں، اور جب رسول اللہ شام کو تشریف لاتے تھے تو ان کی خدمت میں وہ کھجوریں پیش کر دیتی تھیں. روزانہ کا یہ دستور تھا جناب فاطمہ بنت اسد کا. ایک مرتبہ کچھ ایسا ہوا، کسی کام میں مصروف ہو گئیں جناب فاطمہ بنت اسد، تو ذرا سا تاخیر ہو گئی انہیں، ذرا سا کچھ دیر ہو گئی انہیں، تو اب روایت یہ کہتی ہے کہ محلے کے بچے وہ ساری کھجوریں سمیٹ لے گئے. محلے کے بچے آ گئے اور ساری کھجوریں وہ لے گئے. اب جو جناب فاطمہ بنت اسد پہنچیں تو دیکھا جتنی کھجوریں گری تھیں وہ سب غائب ہیں، سب بچے اٹھا لے گئے. اب ان کو بڑا افسوس ہوا کہ آج مجھے تاخیر ہو گئی اور آج میں اپنے بھتیجے کے لیے یہ کھجوریں جمع نہیں کر سکی. جب رسول اللہ تشریف لائے تو معذرت کی جناب فاطمہ بنت اسد نے کہ بھائی میرے بھتیجے آج ذرا سے مجھے تاخیر ہو گئی، جس کی وجہ سے محلے کے سارے بچے جو تھے وہ کھجوریں لے گئے اور میں تمہارے لیے جمع نہیں کر سکی، لہٰذا میں معذرت چاہتی ہوں. تو اب روایت ہے اور تاریخ ہے کہ جناب رسول اللہ نے ارشاد فرمائی، رسول اللہ تو میں کہہ رہا ہوں، اس وقت کسی کو خبر نہیں کہ رسول ہے، کسی کو خبر نہیں کہ نبی ہیں، کہا کہ چچی گھبرائیے نہیں، پریشان نہ ہوئیے. اس کے بعد جناب فاطمہ بنت اسد روایت کرتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میرے بھتیجے اس کھجور کے درخت کے قریب پہنچے. کھجور کا درخت بہت طویل ہوتا ہے، بہت اونچا ہوتا ہے، اور فرماتی میں نے دیکھا کہ میرے بھتیجے نے اس درخت کی طرف اشارہ کیا، جیسے ہی اشارہ کیا وہ درخت جھکنے لگا، وہ درخت جھکنے لگا، اتنا جھکا کہ میرے بھتیجے نے ہاتھ بڑھا کر کھجوریں توڑ لی. جتنی کھجوریں وہ توڑنا چاہتے تھے وہ سب کھجوریں توڑ لی، اور پھر وہ درخت اپنی اصلی حیثیت پر واپس ہو گیا. عجیب و غریب منظر جناب فاطمہ بنت اسد نے دیکھا. 6-7 برس کا سن رسول اللہ کا، 6-7 برس کا سن رسول اللہ کا، یہ اس وقت کا واقعہ ہے. اب اتفاق سے گھر میں جناب ابو طالب موجود نہیں تھے. جب جناب ابو طالب تشریف لائے تو جناب فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ ابو طالب آج میں نے بہت ہی عجیب و غریب واقعہ دیکھا. کہا کیا واقعہ دیکھا؟ کہا کہ آج کسی وجہ سے میں اپنے بھتیجے کے لیے کھجوریں جمع نہیں کر پائی تھی، لہذا وہ محلے کے بچے ان کو اٹھا لے گئے، اور جب میرے بھتیجے آئے تو میں نے ان سے معذرت کی، تو میرے بھتیجے نے کہا کہ گھبرائیے نہیں. اس کے بعد میرا بھتیجے اس درخت کے قریب پہنچے اور درخت کو اشارہ کیا، جیسے ہی میرے بھتیجے نے اشارہ کیا درخت جھکنے لگا، اتنا جھکا کہ میرے بھتیجے نے کھجوریں توڑ لیں، پھر اپنی اصلی صورت پر واپس چلا گیا. عجیب و غریب واقعہ آج میں نے دیکھا. مگر جیسے یہ واقعہ سنا ابو طالب مسکرانے لگے، جناب ابو طالب کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی. جناب فاطمہ بنت اسد کہتی اتنا عجیب واقعہ اور آپ کو حیرت نہیں ہوئی؟ آپ کے حیرت زدہ نہ ہونے پر مجھے حیرت ہو رہی ہے. ارے آپ تو کوئی حیرت کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، کوئی تعجب کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، یہ عجیب و غریب واقعہ دیکھا. تو اس کے بعد جناب ابو طالب بہت توجہ رہے کہ ایک لفظ پر جناب ابو طالب نے فرمایا اے فاطمہ بنت اسد، حیرت کی کوئی بات ہی نہیں ہے.
تعجب کی کوئی بات ہی نہیں ہے، ہمارے بھتیجے محمد کوئی عام آدمی نہیں ہے، کوئی عام شخصیت نہیں ہے، بلکہ نبی ہے. ارے توجہ رہے، نبی ہیں، نبی ہیں. آپ دیکھیں، یہ نہیں کہا، کہنا یہ چاہیے تھا کہ 40 برس کے سن میں نبی بنیں گے، یہ فرمانا چاہیے تھا کہ 40 برس کے سن میں نبی بنیں گے. حالانکہ یہ بھی تعجب خیز ہوتا، کیونکہ ابھی کسی کو نہیں معلوم کہ نبی بنیں گے، کسی کو نہیں معلوم کہ اعلان رسالت ہوگا. مگر یہ نہیں کہا کہ 40 برس کے سن میں اعلان نبوت ہوگا، بلکہ فرمایا نبی ہیں، نبی ہیں. بس یہی فرق ہے عام مسلمانوں کے ایمان میں اور ایمان ابو طالب میں، کہ جب 40 برس کے سن میں رسول اعلان نبوت کریں گے تو لوگ کلمہ پڑھ کر مسلمان بنیں گے، اور 6 برس کے سن میں ابو طالب اعلان کر رہے ہیں کہ یہ نبی ہیں. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز سے. اور صرف یہی تک روایت نہیں، بہت توجہ رہے، صرف یہی تک روایت نہیں ہے، بلکہ جناب ابو طالب فرماتے ہیں، اے فاطمہ بنت اسد، ارے تمہارے شکم سے بھی ایک بچہ پیدا ہوگا جس سے ایسے ہی عجیب واقعات کا ظہور ہوگا، اور وہ اس کا نائب اور امام ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے، اب پتہ چلا کہ ابو طالب سے دشمنی کا سبب کیا ہے. اب معلوم ہوا جناب ابو طالب سے دشمنی کا سبب کیا ہے، کیونکہ ان کا ناقص ایمان نہیں تھا، ان کا کامل ایمان تھا. ارے نبوت پر بھی ایمان ہے، امامت پر بھی ایمان ہے. ایک صلوات بلند آواز پر محمد والے. اب جناب ابو طالب کا تذکرہ آئی گیا ہے، تو اب ظاہر کی موضوع ایسا ہی ہے کہ دل نہیں مانتا. 2-4 جملے اور عرض کر دو، ایک سلوات بھیج دے بلند آواز سے بر محمد و آل محمد. یہ کہا جاتا ہے کہ آخر جناب ابو طالب کے ایمان پر آپ کا اتنا اصرار کیوں ہے، اتنی زیادہ ضد کیوں ہے؟ نہ نبی تھے، نہ رسول تھے، نہ پیغمبر تھے، نہ امام تھے. ہم امام نہیں مانتے ان کو، پیغمبر نبی نہیں مانتے، پھر اتنا اصرار کیوں؟ جو مخالف ہے وہ بات کرتے ہیں کہ صاحب پھر اتنا اصرار کیوں، آپ ان کو نبی نہیں مانتے، آپ ان کو پیغمبر نہیں مانتے، آپ ان کو رسول نہیں مانتے، آپ ان کو امام نہیں مانتے، پھر آخر اتنی زیادہ زور کیوں ہے کہ صاحب ایمان تھے، مومن تھے، آخر اس پر اتنا زور کیوں؟ کون سی قیامت ٹوٹ رہی ہے اگر ہم ان کو مسلمان نہیں مان رہے ہیں؟ دیکھیے، جو مخالف ہے اس کی دلیل پیش کر رہا ہوں، جو مخالفت کرتے ہیں ان کی دلیل پیش کر رہا ہوں کہ کون سا آسمان ٹوٹ پڑے گا اگر ہم ان کو مسلمان نہیں مانیں گے. نبی ہوتے اور مسلمان نہیں مانتے تو آپ اصرار کرتے، کوئی امام ہوتے اور ہم کہتے مسلمان نہیں ہے تو آپ اصرار کرتے، کوئی پیغمبر ہوتے تو آپ اصرار کرتے. نہ آپ پیغمبر مانتے ہیں، نہ نبی مانتے ہیں، نہ رسول مانتے ہیں، نہ امام مانتے ہیں، اس کے بعد بھی اتنا زور کہ نہیں مسلمان تھے، مومن تھے، صاحب ایمان تھے، کون سی قیامت ٹوٹ پڑے گی، کون سی قیامت ٹوٹ پڑے گی، کون سا آسمان پھٹ پڑے گا اگر ہم کو نہیں مانیں گے. تو میں عرض کروں گا کہ اگر ابو طالب کو مومن نہیں مانا تو واقعی قیامت ٹوٹ پڑے گی. نہیں توجہ چاہوں گا، واقعی قیامت ٹوٹ پڑے گی، واقعی آسمان پھٹ پڑے گا. کیوں؟ اس لیے کہ پھر ہمارے رسول سردار انبیاء نہیں رہیں گے. ارے توجہ، میں بہت توجہ چاہتا ہوں. جہاں جہاں ظاہر کہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے اور ٹی وی کے ذریعے سے بھی آواز جاتی ہے، تو یہ بات پہنچنا مسلمان بھائیوں تک بہت ضروری ہے. آج بھی کہا جاتا ہے کہ بہت دوستی تھی، بڑی محبت تھی، مگر کلمہ نہیں پڑھا.
ایمان نہیں لائے، مسلمان نہیں ہوئے، بہت چاہتے تھے مگر رسول کہتے کہتے تھک گئے. وہ بھی روایت پیش کروں گا آج اگر ذکر آ ہی گیا ہے کہ یہ بات روایت پیش کی جاتی ہے، صاحب وہ ایمان نہیں لائے، رسول کہتے کہتے تھک گئے لہذا ایمان نہیں لائے. تو اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اب آپ دیکھیں ایمان نہیں لائے کون کہتے کون سا آسمان پھٹ پڑے گا. تو سنیے، سردار انبیاء ہیں یا نہیں ہیں رسول اللہ؟ افضل الانبیاء ہیں یا نہیں ہیں؟ کمالات میں سب سے برتر ہیں یا نہیں ہیں؟ فضائل میں سب سے بڑھ کر ہیں یا نہیں ہیں؟ ہر مسلمان کا عقیدہ کہ ہر نبی سے افضل، ہر رسول سے افضل، ہر پیغمبر سے افضل، ہر مسلمان کا عقیدہ یہ ہے. تو مجھے اتنا بتا دو، خود قرآن گواہی دے رہا ہے کہ جب جناب موسیٰ کی ولادت ہوئی ہے اور جب فرعون کو اور جاسوسوں کو خبر ہو گئی کہ موسیٰ پیدا ہو چکے ہیں، ماں نے ایک صندوق میں جناب موسیٰ کو لٹایا، دریائے نیل کے حوالے کر دیا. دریائے نیل کے حوالے، تفصیلیت کرنا ہے آپ کو معلوم ہے واقعہ، دریائے نیل کے حوالے کر دیا. پہنچ گئے جناب موسیٰ فرعون تک، فرعون تک پہنچ گئے. اب جناب آسیہ آغوش میں لیے ہیں جناب موسیٰ کو، جناب موسیٰ کو آغوش میں لیے ہوئے ہیں. 3 دن کے ہیں جناب موسیٰ، 3 دن کے ہیں جناب موسیٰ. ظاہر 3 دن کا بچہ، بھوک کا احساس ہوا، پیاس کا احساس ہوا، لہذا اب فرعون نے کہا کہ عورتیں لائی جائیں جو دودھ پلانے والی ہیں. دودھ پلانے والی عورتیں آ رہی ہیں، موسیٰ منہ پھیر رہے ہیں، موسیٰ منہ پھیر رہے ہیں. جو عورت آتی ہے موسیٰ نے منہ پھیر لیا، جو عورت آئی موسیٰ نے منہ پھیر لیا. حدیث نہیں، تفسیر نہیں، روایت نہیں، قرآن کی آیت، قرآن مجید کی آیت ہے. انکار کی گنجائش ہی نہیں، تردید کی گنجائش ہی نہیں. جس وقت موسیٰ نے منہ پھیرا، عورتیں آئیں دودھ پلانے کے لیے، موسیٰ منہ پھیر رہے، منہ پھیر رہے، منہ پھیر رہے ہیں. تو اب قرآن نے اعلان کیا، وحرمنا علیہ المراضع، وحرمنا علیہ المراضع، ہم نے کافرہ عورتوں کا دودھ موسیٰ پر حرام کر دیا تھا، ہم نے کافرہ عورتوں کا دودھ موسیٰ پر حرام کر دیا تھا. ارے 3 دن کے موسیٰ کو معلوم ہے کہ کون کافر ہے کون مومن. تین دن کے موسیٰ کو علم ہے، خود قرآن کہہ رہا ہے. قرآن، حدیث، تفسیر، روایت، تاریخ نہیں ہے، قرآن مجید کا اعلان ہے کہ وحرمنا علیہ المراضع، ہم نے کافرہ عورتوں کا دودھ ہم نے موسیٰ پر حرام کر دیا تھا. موسیٰ کو 3 دن کے سن میں معلوم ہے کیا حرام ہے، کیا حلال ہے، کون کافر ہے، کون مشرک ہے، کون مومن ہے. جب ماں آئی ہے تب ان کا دودھ پیا ہے، تب ان کا دودھ پیا ہے. تو بتاؤ، موسیٰ افضل ہے یا ہمارا رسول افضل ہے؟ موسیٰ برتر ہے یا ہمارا رسول برتر ہے؟ ارے موسیٰ کو 3 دن کے سن میں معلوم تھا کہ ایک نبی جو ہے وہ کافر کی غذا استعمال نہیں کر سکتا، نبی کافر کی غذا استعمال نہیں کر سکتا. اور ہمارے رسول اللہ 18 برس تک جناب ابو طالب کے دسترخوان پر جو کھانا نوش فرما رہے ہیں. تو اگر ابو طالب کافر ہے تو موسیٰ افضل ہو جائے گے، ہمارا رسول کمتر ہو جائے گا. ایک سلوات بھیج دے مولانا آواز مدوار. بہت پہلے میں نے یہ دلیل پیش کی تھی، یہی امام باڑے میں، شاید 20 سال ہو گئے ہوں گے، 22 سال ہو گئے ہوں گے. جو جوان ہیں شاید ظاہر کہ اس وقت موجود بھی نہیں ہوں گے،
اب لہٰذا میں اس دلیل کو پھر دوبارہ پیش کرنا چاہتا ہوں. مستحکم ترین دلیل ہے جناب ابو طالب کے سلسلے میں, مستحکم ترین مضبوط ترین دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں. ظاہر ہے کہ یہ دوسرے فرقوں کے جہلا نہیں بلکہ علماء بھی یہ بات کہتے ہیں جناب ابو طالب کے سلسلے میں کہ جناب ابو طالب حالت کفر میں اور حالت شرک میں دنیا سے گئے اور جناب ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا, کلمہ نہیں پڑھا. ان سے وہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں کیوں اصرار ہے, کہ وہ مومن تھے. ہم ان سے پوچھتے ہیں آپ کو کیوں اصرار ہے کہ کافر تھے. بھئی ہمیں تو بھی پوچھنے کا حق حاصل ہے, ہمیں بھی تو سوال کرنے کا حق حاصل ہے. جب آپ کو سوال, آپ سوال کر رہے ہیں کہ تمہیں کیوں اتنا اصرار ہے کہ مومن تھے, تو ہم پلٹ کر پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو اتنا اصرار کیوں ہے کہ کافر تھے, آپ کو اتنا اصرار کیوں ہے کہ کلمہ نہیں پڑھا تھا. تو اس کے جواب میں وہ کہتے ہیں ہماری مجبوری ہے. اب توجہ رہے, وہ مجبوری کیا ہے وہ بھی سن لیجیے. ہماری مجبوری ہے, ہم کافر ماننے پر مجبور ہیں. ارے بھائی کیا مجبوری ہے آپ کی, کوئی تلوار لیا آپ کی گردن پہ کھڑا ہوا ہے کہ نہیں ہے؟ اگر مسلمان مانو گے تو گردن کاٹ دی جائے گی. کہا کہ مجبوری ہے, کہا مجبوری یہ ہے کہ جس کتاب کو ہم سب سے زیادہ صحیح سمجھتے ہیں بعد کلام الباری صحیح البخاری, اللہ کے کلام کے بعد جو سب سے صحیح کتاب ہے وہ صحیح بخاری ہے. صحیح بخاری, اس کی کسی حدیث پر اگر کوئی ایمان نہ رکھے تو وہ کافر ہے ہماری نگاہوں, وہ اسلام سے خارج ہے. تو بعد کلام الباری صحیح البخاری یہ علماء کہتے ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ ان کا عقیدہ الٹا ہے. بعد کلام الباری صحیح البخاری نہیں بلکہ قبل کلام الباری, قبل کلام الباری صحیح البخاری. کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک نشست میں تین طلاقیں نہیں ہو سکتی, صحیح بخاری میں حدیث مل گئی. قرآن کی بات نہیں مان رہے ہیں, صحیح بخاری کی بات مانی جا رہی ہے. ایک سلوات بھیجتے مولانا. تو اب قرآن کافی نہیں رہا, اب صحیح بخاری کو دیکھا جا رہا ہے کہ صحیح بخاری میں کون سی حدیث ہے. جب بھی پوچھا جائے کہ صحیح بخاری میں موجود, صحیح بخاری میں فلاں حدیث موجود, فلاں حدیث موجود. قرآن کیا کہہ رہا ہے, منہ پھیر لیا. قرآن کہتا رہے ہم سے کیا مطلب, قرآن کہتا رہے ہم سے کیا مطلب. دیکھیے صحیح بخاری میں موجود ہے, تو دلیل میں صحیح بخاری کی حدیث پیش کی جاتی ہے, قرآن کو رد کر دیا جاتا ہے. لیکن بہرحال بعد کلام الباری صحیح البخاری, صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے. اور راوی کون ہے, عبداللہ ابن عباس راوی ہیں, جناب عبداللہ ابن عباس. اب یہاں پر ہمارے لیے مشکل پیش آ جاتی ہے. مشکل اس لیے پیش آ جاتی ہے کہ جناب عبداللہ ابن عباس کو ہم لوگ بھی مانتے ہیں اور ہمارے علماء نے بھی ان سے روایت کی ہے. لہذا اب صحیح بخاری شریف میں روایت ہے کہ جس وقت جناب ابو طالب کا انتقال ہو رہا تھا, دنیا سے رخصت ہو رہے تھے, تو رسول اللہ ان کے سرحانے پہنچے اور کہا چچا کلمہ پڑھ لیجئے, چچا کلمہ پڑھ لیجئے. اور رسول آخر تک کہتے رہے مگر جناب ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا, دنیا سے رخصت ہو گئے. یہ حدیث ہے صحیح بخاری میں, راوی ہیں جناب عبداللہ ابن عباس. تو اب کہا جاتا ہے جب صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ کلمہ نہیں پڑھا, تو اب ہماری مجبوری ہو گئی کہ ہم ان کو مانیں کہ یہ حالت کفر و شرک میں دنیا سے گئے. تو اور راوی جو ہیں ان کو آپ بھی مانتے ہیں, شیعہ بھی مانتے ہیں, لہذا آپ کو بھی یہ حدیث ماننا چاہیے, تسلیم کرنا چاہیے. لیکن دیکھیں قدرت نے کیسا انتظام کیا,
بہت توجہ رہے، بڑا پڑھا لکھا منظر میرے سامنے ہے، قدرت کی طرف دیکھیں کیسا انتظام ہوا، اسی صحیح بخاری کے ذریعے ہی سے انتظام ہو گیا۔ اسی صحیح بخاری میں ایک دوسری حدیث ہے جناب انہی جناب عبداللہ ابن عباس سے، جس طرح سے جناب ابو طالب کے لیے حدیث ہے اسی طرح سے جناب عبداللہ ابن عباس سے ایک دوسری روایت ہے، دوسری روایت ہے جس روایت کا نام ہے حدیث قرطاس۔ حدیث قرطاس اس کے راوی ہیں جناب عبداللہ ابن عباس، اس کی روایت کرنے والے ہیں جناب عبداللہ ابن عباس، اور کتاب کون سی ہے؟ صحیح بخاری۔ کتاب ہے صحیح بخاری۔ صحیح بخاری شریف میں جناب عبداللہ ابن عباس سے روایت موجود ہے کہ جناب عبداللہ ابن عباس رویا کرتے تھے، یوم الخمیس یوم الخمیس یوم الخمیس، ہائے جمعرات کا دن جمعرات کا دن۔ لوگ پوچھتے تھے جمعرات کا دن یاد کر کے آپ کیوں روتے ہیں؟ کہا وہ جمعرات ہی کا دن تھا جب رسول نے قلم دعوات مانگا تھا، اگر دے دیا گیا ہوتا تو آج امت میں اتنا اختلاف نہ ہوتا۔ حدیث کس کی ہے؟ صحیح بخاری شریف کی۔ راوی کون ہے؟ عبداللہ ابن عباس۔ روایت کرنے والے جناب عبداللہ ابن عباس ہے۔ تو یہ حدیث قرطاس جو ہے وہ خود صحیح بخاری میں موجود ہے، لیکن ہندوستان کے ایک بہت بڑے عالم علامہ شبلی نعمانی نے اپنی کتاب سیرت النبی میں اس حدیث قرطاس سے انکار کیا، حدیث قرطاس سے انکار کیا، کہا کہ صحیح بخاری میں صحیح مگر میں نہیں مانوں گا، میں نہیں تسلیم کروں گا۔ اتنا بڑا عالم اگر صحیح بخاری کی کسی حدیث سے انکار کر رہا ہے تو کوئی بہت مضبوط دلیل ہوگی اس کے پاس، کوئی بہت مضبوط دلیل ہوگی۔ جب اسے پوچھا گیا ارے صحیح بخاری کی حدیث کا انکار کر رہے ہیں آپ؟ کہا کہ ہاں، کاہے کے لیے انکار کر رہے، دلیل کیا ہے؟ کہا راوی عبداللہ ابن عباس، اور وقت وفات رسول اللہ عبداللہ ابن عباس کا سن کل 15 برس کا تھا، لہذا ایک 15 برس کے لڑکے کی روایت میں نہیں مانوں گا، میں نہیں تسلیم کروں گا، لہذا روایت رد کر دی علامہ شبلی نعمانی نے، کیونکہ وقت وفات رسول اللہ عبداللہ ابن عباس کا سن کل 15 برس کا تھا۔ 3 روایتیں ہیں، ایک روایت میں 16 برس، ایک روایت ہے 15 برس، اور ایک روایت ہے 14 برس۔ بعض نے کہا 14 برس کا سن تھا، بعض نے کہا 15 برس۔ خود ان کی اپنی روایت موجود ہے جو انہوں نے خود کہا کہ میرا سن وقت وفات رسول 15 برس کا تھا، 15 برس کا تھا۔ تو ایک 14-15 برس کے لڑکے کی روایت، اتنے اہم معاملے میں میں قبول نہیں کروں گا شبلی نعمانی نے عبداللہ ابن عباس کی روایت حدیث قرطاس رد کر دی، کیونکہ 14-15 برس کا سن ہے، لہذا میں نہیں مانوں گا۔ تو میں علامہ شبلی نعمانی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ذرا مجھے اتنا بتا دیجئے کہ جب وقت وفات رسول اللہ عبداللہ ابن عباس کا سن 14-15 برس کا تھا، تو وقت وفات ابو طالب یہ سن کیا رہا ہوگا، یہ سن کیا رہا ہوگا؟ اگر 16 برس کا مانو تو 3 برس کا سن، اگر 15 برس کا مانو تو 2 برس کا سن، اگر 14 برس کا مانو تو 1 سال کا سن۔ ایک سلوات بلند آواز تبر محمد وال محمد۔ تو عجب بول، تو عجب العجبی ہے کہ 15 برس کے سن کی روایت تو قبول نہیں، اور 2 برس کے سن کی روایت کو قبول کر کے پوری دنیا ابو طالب کو کافر مان رہی ہے۔ ایک سلوات بھیج دیں۔
بلند آواز سے بول محمد وآل محمد علیہ وسلم. بہرحال کیونکہ فرمائش کل تھی لہذا اسی مناسبت سے میں نے جملے عرض کر دیے. اب مجھ سے فرمائش یہ بھی ہوتی ہے کہ بیچ مجلس میں اعلان کیجیے تاکہ مجمع کیونکہ شروع میں کم ہوتا ہے. امام زمانہ فنڈ کے سلسلے میں مسلمان اعلان مسلسل ہو رہا ہے لیکن مومنین کی توجہ نہیں ہو رہی ہے, لہذا بہت کم اس میں آپ حضرات جو ہیں وہ تعاون فرما رہے ہیں. لہذا آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس میں تعاون میں اضافہ کریں. 10 اور 20 کے نوٹ لکھا جو ہے وہ پڑھ رہا ہوں. 10 اور 20 کے نوٹ زیادہ ہوتے ہیں, ریزگاری زیادہ ہوتی ہے, بڑے نوٹوں کی کمی ہے اس میں. لہذا کچھ تھوڑے بڑے نوٹ نکالنے کی کوشش کیجیے سر. لہذا گزارش ہے کہ اس میں تعاون فرمائیں, اور کیونکہ بہت باقی بڑے کام کر رہا ہے یہ ٹرسٹ. اسی طرح سے نور ہدایت جو ہے وہ بھی بہت بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں. جب تک پبلک تعاون نہیں کرے گی اس وقت تک اس میں آگے یہ کام نہیں بڑھ سکتا ہے. صلوات بھیجے پر محمد والا. اب ظاہر کا وقت نہیں رہا تو میں چاہتا ہوں کہ بس 2-3 جملے کل جو میں نے حدیث پیش کی تھی اس کی ایک ہلکی سی مزید تشریح ہو جائے. وہ حدیث جو ہے کئی حدیثیں اس میں ہیں کہ رسول اللہ کا نور سب سے پہلے پیدا ہوا, اول مخلوق رسول اللہ کا نور. حدیث ہے کہ اول مخلوق علم, حدیث ہے اول مخلوق عقل, حدیث ہے اول مخلوق قلم, حدیث ہے اول مخلوق لو. تو اب یہ سب حدیثیں ہیں, مختلف حدیثیں ہیں جس کی میں نے توجیہ آپ کے سامنے پیش کی. لیکن عجیب بات ہے اور بس ہلکا سا اشارہ ہی ہے کہ نور جو ہے ہمیشہ دو حصوں میں تقسیم ہو کر چلتا ہے. ہمیشہ نور دو حصوں میں تقسیم ہو کر چلتا ہے. نور ہمیشہ مرکز سے چلتا ہے تو ایک ہوتا ہے, لیکن ہم تک پہنچتے پہنچتے دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. جب تک کہ نور دو حصوں میں تقسیم نہ ہو اس وقت تک قابل استفادہ نہیں ہوتا ہے. اس وقت تک وہ قابل استفادہ نہیں ہوتا ہے جب تک دو حصوں میں تقسیم نہ ہو جائے. اس وقت تک قابل استفادہ نہیں ہوتا ہے. مرکز سے چلا تو ایک تھا, ہم تک پہنچتے پہنچتے دو تاروں میں تقسیم ہوا. یہ لاؤڈ اسپیکر جو چل رہا ہے جب تک دو تار نہ ہو اس وقت تک یہ لاؤڈ اسپیکر کام نہیں کر سکتا. یہ بجلیاں جو جل رہی ہیں جب تک دو تار نہ ہو اس وقت تک یہ کام نہیں کر سکتا. اس وقت تک کام نہیں کر سکتا جب تک یہ دو تار نہ ہوں. تو اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ دو تاروں میں تقسیم ہوا, میں کبھی عرض کر چکا ہوں لیکن اب تذکرہ ہے لہذا عرض کر رہا ہوں کہ دو تاروں میں جو تقسیم ہوا تو ان کے نام کیا ہیں, ان کو کیا کہا جاتا ہے. تو ایک صاحب جو الیکٹرسٹی کے ماہر تھے ان سے پوچھا گیا کہ جو دو تاروں میں تقسیم ہوا یہ نور, یہ بجلی, یہ کرنٹ, تو ان کے نام کیا ہیں. ان کا ایک کو صاحب پلس کہتے ہیں, ایک کو مائنس کہتے ہیں. میں نے کہا بھیا یہ بہت زیادہ ٹیکنیکل ہو گیا, ذرا سہل کر کے بتائیے. تو انہوں نے کہا کہ ایک کو نگیٹو کہتے ہیں, ایک کو پازیٹیو کہتے ہیں. میں نے کہا اب بھی میری سمجھ میں نہیں آیا, ذرا اور سہل کر کے بتائیے. تو انہوں نے کہا بھائی اس سے زیادہ سہل نہیں کر سکتا کہ ایک کو ٹھنڈا کہتے ہیں, ایک کو گرم کہتے ہیں. ایک کو ٹھنڈا کہتے ہیں, ایک کو گرم کہتے ہیں. اس کا مطلب ہے مصنوعی نور جب مرکز سے چلا تو جب دو حصوں میں تقسیم ہوا تو ایک ٹھنڈا ہے, ایک گرم ہے. اسی طرح سے جو وہ حقیقی نور چلا اپنے مرکز سے تو جب چلا تو ایک تھا, ہم تک پہنچتے پہنچتے دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. دو حصوں میں تقسیم ہوا, ایک جز کو اللہ نے ٹھنڈا رکھا, ایک جز کو گرم رکھا. جس کو ٹھنڈا رکھا اس پر مہر لگا دی, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اور جس کو گرم رکھا اس پر مہر لگا دی, لا فتح الا علی, لا سیف الا ذوالفقار. صلوات بھیجے بلند آواز تو بر محمد والا. آپ دیکھیں نور جو ہے وہ ہمیشہ دو حصوں میں تقسیم رہتا ہے, اسی لیے ایک آنکھ نہیں ہے بلکہ دو آنکھیں ہیں.
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پیشانی پہ ایک بڑی سی آنکھ لگ جاتی. نہیں, اللہ نے اس نور کو دو حصوں میں تقسیم کیا. دو آنکھیں ہیں, اس میں بھی نور ہے, اس میں بھی نور ہے, دو آنکھیں. کبھی کبھی جب ایک آنکھ کا نور کبھی کبھی کچھ کم ہو جاتا ہے تو یا ختم ہو جاتا ہے تو مصنوعی آنکھ کبھی کبھی لگا دی جاتی ہے, نقلی آنکھ لگا دی جاتی ہے. معلوم ہے کسی صاحب نے پڑھنے کے لیے کوئی پرچہ دیا تو مصنوعی کے سامنے پیش کر دیا, نقلی کے سامنے پیش کر دیا. تو جب نقلی آنکھ کے سامنے پیش کیا تو اس نے ہلکے سے پرچہ اصلی کی طرف کھسکایا کہ بھائی میری عزت بچا لو, تو اس کو نہیں معلوم ہے میں نقلی ہوں, لہذا میری عزت بچا لو. معلوم ہے اصلی آنکھ نے پڑھ کر سنا دیا. تو ہو سکتا ہے نقلی چپکے چپکے کہہ رہے ہو اگر تم نہ ہوتے, ایک سلوات بھیجے بلند آواز پر محمد وار, ایک سلوات بلند آواز پر محمد وار, بس جلدی سے کر دو کیونکہ ہم وقت نہیں ہے, وقت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ نے قلم خلق کیا سب سے پہلے. اچھا قلم یہ نہیں ہے جو ہماری جیب میں لگا ہوا ہے, تو یہ تو بال پین ہے. قلم وہ ہوتا ہے جو خطاط کے پاس ہوتا ہے. قلم اس کو کہتے ہیں کہ جو ماہر فن کے پاس ہوتا ہے. قلم اس کو کہتے ہیں جو کاتب کے پاس ہوتا ہے. وہ قلم کیا ہوتا ہے کہ انہیں ایک سیٹھا یا نرکل کچھ لیا اور اس کو ایک تیز چاقو سے چھیلا, اس میں ایک نوک بن گئی. تو یہ نوک کے ذریعے سے نہیں لکھا جا سکتا ہے, نوک کے ذریعے نہیں لکھا جا سکتا ہے, بلکہ اس کے درمیان میں ایک خط دیا جاتا ہے, بیچ میں چاقو رکھ کر ہلکا سا دبایا گیا اور وہ جو نوک تھی وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئی. وہ قلم کی نوک جو ہے وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئی, مگر اب بھی اس سے نہیں لکھ سکتے. اب بھی وہ خطاط اپنے فن کا مظاہرہ نہیں کر سکتا, بلکہ دوبارہ پھر وہ چاقو اٹھاتا ہے اور نوک کے اوپر چاقو رکھتا ہے. قلم کی جو نوک ہے اس پر چاقو رکھتا ہے, ہلکا سا دباؤ ڈالتا ہے اور وہاں بھی ایک کٹ لگاتا ہے, وہاں بھی ایک کٹ لگاتا ہے, مگر کٹ لگاتے وقت چاقو کو ہلکا سا ترچھا کر دیتا ہے. ارے میں توجہ چاہ رہا ہوں, چاقو کو ہلکا سا ترچھا کر, کیوں ترچھا کر دیتا ہے؟ تاکہ ایک حصہ کچھ بڑا ہو جائے اور ایک حصہ نسبتاً کچھ چھوٹا ہو جائے, مگر نہ بڑا بہت بڑا ہو نہ چھوٹا بہت چھوٹا ہو. ارے توجہ چاہتا, نہ بڑا بہت بڑا ہو نہ چھوٹا بہت چھوٹا ہو. اگر چھوٹا بہت چھوٹا ہو گیا تو کبھی بڑے کی جگہ پر لیٹنا پڑے تو دنیا کی سمجھ میں آ جائے گا. لہذا ایسا قد ہو کہ اگر اس کی جگہ پر لیٹ رہا ہو تو دنیا کو دھوکہ ہو کہ وہی لیٹا ہوا ہے. ایک سلوات بھیجے بلند آواز پر محمد وار, ایک سلوات بلند آواز پر محمد وار. تو یہ شخصیتیں, بس اس سے زیادہ ظاہر ہے کہ وقت نہیں ہے. تو یہ وہ شخصیتیں ہیں جن کو قدرت نے کائنات سے پہلے خلق کیا, اور یہ حجت خدا ہیں. جب تک کائنات رہے گی یہ موجود رہیں گے, کائنات ختم ہو جائے گی مگر ان کا وجود باقی رہے گا, انسانیت کی ہدایت کے لیے. انسانیت کی ہدایت کے لیے کسی نہ کسی رہبر اور رہنما کا موجود ہونا ضروری ہے, کیونکہ کتاب خود کافی نہیں ہوتی جب تک کہ عملی نمونہ موجود نہ ہو. ہر زمانے میں یہ بہترین عملی نمونے انہوں نے پیش کیے کہ دیکھو کس طرح سے اسلام کے احکام پر عمل کیا جاتا ہے, کس طرح سے اسلامی تعلیمات پر عمل ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کیونکہ یہ وارث اسلام ہیں, کیوں وارث دین ہیں, وارث قرآن ہیں, لہذا قرآن پر وقت پڑتا ہے تو یہی سینہ سپر ہوتے ہیں, اسلام پر وقت پڑتا ہے تو یہی قربانیاں دیتے ہیں, دین اور شریعت اگر خطرے میں پڑتی ہے تو یہی قربانیاں دیتے ہیں. اعتراض کیا جاتا ہے, آج بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ جب سب نے بیعت کر لی تھی
بیعت کے موضوع پر انشاءاللہ زندگی رہی تو کل بیان کروں گا کہ حسین نے امام حسین نے بیعت کیوں نہیں کی تھی. لیکن یہ کہ آج صرف ہلکا سا اشارہ کہ جب سب نے بیعت کر لی تھی تو آخر حسین کو اتنا انکار کیوں تھا, یہ کیوں نہیں بیعت کر رہے تھے, سب نے بیعت کر لی تھی, بڑے بڑے صحابی سب بیعت کیے, سب بیعت کیے, حسین کو اتنا انکار کیوں تھا؟ تو اس کا صرف ایک مختصر سا جواب یہ ہے کہ اگر ان میں سے کوئی وارث اسلام ہوتا, اگر قدرت کی طرف سے محافظ اسلام بنایا گیا ہوتا تو وہ بھی بیعت نہ کرتا. حسین وارث اسلام ہے, حسین محافظ اسلام ہے. دشمن اسلام کے ہاتھ پر بیعت کرنا اس کا مطلب ہے کہ اسلام نے بیعت کر لی, شریعت نے بیعت کر لی, دین نے بیعت کر لی. لہذا ممکن ہی نہیں تھا کہ حسین بیعت کر سکیں چاہے کتنی بڑی قربانیاں کیوں نہ دینا. اسی لیے کربلا کا میدان ہے, آقا حسین ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, معصوم بچے ہیں جو قربانیاں پیش کر رہے ہیں. میں نے عرض کیا کہ اگر امام حسین نے اتنی قربانیاں پیش کر دیں تو تعجب کی بات نہیں, کیونکہ رگوں میں خون کس کا دوڑ رہا ہے. اگر جناب عباس نے ایسی وفاداری کا مظاہرہ کیا تو قابل تعجب نہیں. دیکھو نائب کس کے ہیں, وارث کس کے ہیں. ہاں جو آ کر شامل ہو گئے, جن بنی ہاشم سے تعلق نہیں ان کا, ان کا سادات سے تعلق نہیں, لیکن جب آ کر شامل ہوئے تو کردار سے کردار کس طرح سے ملا دیا. میں نے عرض کیا تھا کہ تذکرے 72 ہیں اور دن 10 کس کا ذکر ہو اور کس کا ذکر نہ ہو. آج میں چاہتا ہوں کہ ایک بوڑھے مجاہد کا تذکرہ ہو. کتنی عظیم قربانی اس کی اور اس کی زوجہ کی قربانی. جناب مسلم نے اور سجا بڑھاپے کا عالم ہے, میدان جنگ میں جاتے ہیں, داد شجاعت دیتے ہیں, زخمی ہو کر گرے, حسین دوڑ کر سرحانے پہنچ گئے, دوڑ کر سرحانے پہنچے, جلتی زمین پر بیٹھ گئے, مجاہد کا سر اٹھا کر اپنے زانو پر رکھا. جناب حبیب ساتھ ساتھ ہیں, جناب حبیب ساتھ ساتھ ہیں, بس لبوں پر دم ہے مسلم کے, سانس اکھڑ چکی ہے, روح نکلنے والی. حبیب کو اشارہ کیا, اے حبیب ذرا قریب آ جائیے, اے حبیب ذرا قریب آ جائیے. جناب حبیب قریب پہنچے, ذہن میں تصور ہوگا کیونکہ دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں لہذا کوئی وصیت کرنا چاہتے ہیں تو شاید اپنی بیوی کے لیے وصیت کریں جو تھوڑی دیر میں بیوہ ہو جائے گی, ایک چھوٹا سا بچہ ساتھ ہے شاید اس کے لیے وصیت کریں جو چند لمحوں میں یتیم ہو جائے گا. لیکن جب حبیب قریب پہنچے تو تاریخ کربلا کہتی ہے کہ دم توڑتے ہیں مسلم نے اور سجا نے اشارہ کیا امام حسین کی طرف, اے حبیب میں دنیا سے جا رہا ہوں مگر میرا آقا تمہارے حوالے. دیکھو جب تک زندہ رہنا آقا پر کوئی آج نہ آنے دے گا. جناب مسلم ابن اوسجا دنیا سے رخصت ہوئے, آقا مجاہد کی لاش لیے ہوئے گنج شہیدہ میں پہنچے, گنج شہیدہ میں لاش رکھی, لاش رکھ کر مڑے ہی تھے کہ دیکھا کہ خیمے کا پردہ اٹھا اور ایک چھوٹا سا بچہ دوڑتا ہوا میدان جنگ کی طرف چلا, سر پر چھوٹا سا امامہ ہے, کمر میں جو تلوار بندھی ہوئی ہے, بچہ اتنا کم سن ہے, اس کا قد اتنا چھوٹا ہے کہ تلوار زمین کے اوپر خط دیتی ہوئی جا رہی ہے. جیسے امام نے منظر دیکھا جناب حبیب سے کہا, اے حبیب جائیے دیکھیے یہ کس کا بچہ ہے جو میدان جنگ کی طرف جا رہا ہے, ارے تیروں کی بارش ہو رہی ہے, کہیں بچے کو کوئی تیر نہ لگ جائے, کہیں بچہ زخمی نہ ہو جائے. حبیب دوڑے, دوڑ کر پہنچے, بچہ اتنا چھوٹا تھا کہ حبیب نے گود میں اٹھا لیا, گود میں لیے لیے جناب حبیب امام کی خدمت میں پہنچے. مولا فرماتے ہیں کس کے نور نظر ہو, کس کے لخت جگر ہو. وہ بچہ جواب دیتا ہے, یا آقا جن مسلم کی لاش ابھی آپ لے کر آئے میں انہی کا فرزند ہوں, میں انہی کا بیٹا ہوں. یہ سننا تھا امام فرماتے ہیں, اے حبیب اس بچے کو خیمے میں واپس کر دیجیے.
اس کی ماں کے لیے اس کے باپ کا غم کافی ہے. یہ سننا تھا, اس بچے نے جواب دیا, آقا یہ سر پر جو چھوٹا سا امامہ ہے یہ ماں نے اپنے ہاتھوں سے باندھا, یہ کمر میں جو تلوار ہے یہ ماں نے اپنے ہاتھوں سے باندھی ہے. ابھی گفتگو ہو رہی تھی, در خیمہ سے آواز آتی ہے, اے آقا ایک بیوہ کا ہدیہ ہے, رد نہ کیجیے گا. نندا سا بچہ میدان جنگ میں جاتا, روایت کہتی ہے کہ مولا نے حسرت سے آسمان کی طرف دیکھا, پالنے والے مجھ پر وہ وقت پڑ گیا کہ چھوٹے چھوٹے بچے مجھ پر اپنی جان نچھاور کر رہے ہیں. ننا بچہ میدان میں جاتا ہے, کتنی دیر تک جنگ کرتا, زخمی ہو کر گرا, قاتل آگے بڑھا ہاتھ میں خنجر لیے ہوئے, ماں کی نگاہوں کے سامنے بچے کے گلے پر چھری پھری, سر قطع ہوا, خود قاتل دیکھ رہا تھا کہ ماں سامنے موجود ہے. تاریخ کربلا کہتی ہے کہ قاتل نے وہ سر ماں کی طرف اچھال دیا. اب تک تو بیوہ مسلم سے صبر ہوا تھا, مگر اب صبر نہ ہو سکا, دوڑ کر آگے بڑھی, اپنے بچے کا سر اٹھایا, سینے سے لگا لیا, پیشانی کو بوسا دیا, رخسار چومے, چہرے سے خون اور غبار صاف کیا. اس کے بعد روایت کہتی ہے کہ دوبارہ قاتل کی طرف اچھال دیا کہ جو ہم راہ خدا میں دے دیتے ہیں وہ واپس نہیں لیتے. اے بیوہ مسلم, آخری جملے ہیں دادار, اے بیوہ مسلم آپ کا صبر مثالی ہے, مگر پھر بھی آپ کو اتنا موقع تو مل گیا کہ اپنے لال کا سر آپ نے اپنے کلیجے سے لگا لیا, دل بھر کر پیشانی کو بوسا دے دیا, رخساروں کو چوم لیا. ارے دیکھیے کہیں ام لیلہ یہ منظر تو نہیں دیکھ رہی, کیا اس ماں کے دل میں حسرت نہ ہوگی کہ علی اکبر کا سر مجھے ملے, مگر کربلا سے کوفے, کوفے سے شام, سر علی اکبر دو کے نیزہ پر میں شہزادی کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کر عرض کروں گا, اے شہزادی اگر علی اکبر کا سر مل بھی جاتا تو آپ آغوش میں لیتی کیسے, ارے پورے راستے ہاتھ پسے گردن سے بندھے ہوئے, ماں کے دل میں تمنا ہی رہ گئی, کاش ایک ہی بار میرے لال علی اکبر کا سر مجھے مل جائے, میں بھی سینے سے لگا لوں, میں بھی رخسار خوش. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون, الا لعنت اللہ علی القوم.